अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम क्लास 11th का नफ्सियात यानी साइकोलॉजी जो हमने सेकंड चैप्टर इसमें स्टार्ट किया था, नफ्सियात की शाखें, इसका नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। प्रीवियस वीडियो में हम देख चुके हैं नफ्सियात की शाखें जो दो टाइप की यहाँ पर हमें बताई गई थी, जो नज़रियाती शाखें होती हैं और एक इतलाक़ी शाखें होती हैं। नज़रियाती शाखों के अंदर जितने इसकी जो ज़िमनी शाखें थी, मैं आप लोगों को 6 ज़िमनी शाखें जो है वो बता चुकी हूँ, जिसके अंदर नशोनुमा की नफ्सियात, बच्चों की नफ्सियात, समाजी नफ्सियात, वक़ूफ़ी नफ्सियात, तजुर्बाती नफ्सियात और ख़िलाफ़ मामूल नफ्सियात, यहाँ तक हम देख चुके थे, जिसका वीडियो आप लिंक में जाकर आप देख सकते हैं, चैनल पर आप लोगों को अवेलेबल है। आज हम देखेंगे इतलाक़ी नफ्सियात यानी अप्लाइड साइकोलॉजी क्या होती है। देखिए, हमने जो नज़रियाती नफ्सियात जो देखा है, इसमें क्या है कि जो तहक़ीक़ के ज़रिए जो उसूल अख़्ज़ किए गए थे और जो मालूमात थी जो किसी भी फ़र्द के मसाइल को हल करने में क्या करते हैं, इस्तेमाल किए जाते हैं, वो सब नज़रियाती नफ्सियात के अंदर आता है। और जो माहिरीन नफ्सियात है वो इतलाक़ी नफ्सियात जो अप्लाइड साइकोलॉजी है, इसकी मुख्तलिफ़ शाखों के ज़रिए जितनी भी मालूमात है उसको अमल में ला रहे हैं और इसके ज़रिए फ़र्द अपने हकीकी ज़िंदगी के हालात से क्या कर रहा है, समझौता कर रहा है। तो आज हम इतलाक़ी नफ्सियात की जो ज़ैली शाखें हैं इस पर गौर करेंगे। तो ज़ैली शाखें जो है वो आप लोगों को मैं बता देती हूँ। पहला है तालीमी नफ्सियात, जिसे हम एजुकेशनल साइकोलॉजी कहेंगे। दूसरा है तिबी नफ्सियात, जिसे हम क्लिनिकल साइकोलॉजी कहेंगे। तीसरा है काउंसलिंग साइकोलॉजी, जिसे हम सलाहकारी की नफ्सियात कहते हैं। चौथा है जराइम की नफ्सियात, जिसे हम क्रिमिनल साइकोलॉजी कहते हैं। पांचवा है नफ्सियात बराए खेल कूद, जिसे हम स्पोर्ट्स साइकोलॉजी कहते हैं। और छठा होता है इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, जिसे हम सनती नफ्सियात कहते हैं। तो इस तरीक़े से ये अप्लाइड साइकोलॉजी की क्या है, ज़िमनी शाखें हमें दी गई है, इसकी बारे में दिया गया है। तो सबसे पहले जो है तालीमी नफ्सियात यानी एजुकेशनल साइकोलॉजी क्या है। तालीमी नफ्सियात क्या होती हैं, जो तालीम से मुताल्लिक़ तमाम अवामिल जो होती हैं उस पर ये गौर करती हैं और क्या करती हैं, हल तलाश करती हैं। जो भी हमारे तदरीस के तरीक़े हैं, वो तदरीसी तरीक़ों को किस तरीक़े से मौसर बनाना है, किस तरीक़े से इसके अंदर चेंजेस लाना है, जिसकी वजह से क्या होगा, तदरीस व आमोज़िश के मौसर तरीक़े होंगे और बच्चों की तालीम के तरीक़ों के अंदर क्या है तब्दीली आएंगी। तो उससे क्या होगा, ये बच्चों के ऊपर जो है वो अच्छा इफ़ेक्ट होगा। उसी तरीक़े से मुख्तलिफ़ शख्सियत साजी के प्रोग्राम आपको पता है और उसी तरीक़े से बेहतर मुताल्लिक़ा निसाब जो है बनाते हैं ना, आप लोगों को पता है ना, ईयर प्लान होता है, यूनिट प्लान होता है। आपके जो टीचर होते हैं वो आपको क्या है हर मंथ के लिहाज से क्या करते हैं, डिवाइड करके देते हैं। तो ये सब जो है किसके अंदर आती हैं, तालीमी नफ्सियात के अंदर आती है। दर्स व तदरीस के दौरान जो भी बच्चों को क्या होती हैं, प्रॉब्लम आता है, उसी तरीक़े से कुछ बच्चे सुस्त रफ्तार से सीखते हैं, कुछ बच्चे जो हैं वो वस्त दर्जे के होते हैं। तो बच्चों की आमोज़िश के मसाइल पर भी तालीमी नफ्सियात जो है वो तवज्जो देती है। तालीमी नफ्सियात की वजह से तलबा में मुताल्ले का शौक़ पैदा होता है। तहरीक पैदा करने के लिए मुनासिब वो मौजू प्रोग्राम भी क्या है, ये बनाते हैं, जिसकी वजह से तलबा के लिए क्लासरूम का माहौल साजगार होने में मदद हो। तो तालीमी नफ्सियात के माहिरीन बुनियादी तौर पर स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों से मुंसलिक होते हैं। तो जो भी हमारे माहिरीन हैं, ऐसे माहिरीन जो तालीमी नफ्सियात के मैदान में क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो उन्हों जो है स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटी से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, मुंसलिक होते हैं और वो तलबा की क्या करते हैं, सही रहनुमाई करते हैं और तलबा के अंदर जो है जो भी बिगाड़ आ रहा है उनके अंदर, या जो तभी भी मुसलसल तवज्जो की ख़िल्लत होती है, उसी तरीक़े से और अटेंशन वो क्या है किसी चीज़ पर नहीं रख सक रहे हैं, ऐसे जो भी मसाइल होते हैं इस पर वो गौर फ़िक्र करते हैं और इन मसाइल को हल करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं।
تو آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے، میں آپ لوگوں کو ایک کویشچن دے رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو میں کچھ مسائل ہیں اس کی فہرست بتا رہی ہوں، کم از کم کسی ایک مسئلے کی نشاندہی آپ کو کرنا ہے، اور آپ نے ایز ماہر، تعلیمی نفسیات کے ماہر ہیں آپ، ایسا آپ نے کیا ہے سمجھنا ہے خود کو اور حل تلاش کرنا ہے۔ تو طلباء کا برتاؤ جو ہے پہلا مسئلہ ہے، دوسرا ہے طریقہ تدریس، اور تیسرا ہے جماعت میں استاد کا رویہ اور برتاؤ۔ یعنی کیسے کریں گے آپ؟ سب سے پہلے تو آپ طلباء کا برتاؤ لکھیں گے کہ کیا ہے اس بچے کے اندر یا جو بھی طلباء ہے اس کے اندر کیا پرابلم ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ طریقہ تدریس کس طریقے سے ہونا چاہیے، اور تیسرا یہ ہے کہ آپ سوچتے ہیں کہ طریقہ تدریس اس طریقے سے ہو، استاد کا رویہ ایسا ہو، لیکن جماعت میں رویہ اور برتاؤ کیسا ہے اور کیا چینجز لانا چاہیے۔ آپ اپنے آپ کو ایک تعلیمی نفسیات کے ماہر ایسا سمجھیے اور اس کا حل جو ہے تلاش کریے اور مجھے اس کا آنسر دیجیے۔ دوسرا جو ہے وہ ہے طبی نفسیات، جسے ہم کلینیکل سائیکالوجی کہتے ہیں۔ طبی نفسیات کا تعلق انسان کے جذبات اور برتاؤ سے متعلق مسائل میں ہوتا ہے۔ جیسے ہمیں پتہ ہے کہ کسی کو مینٹل اسٹریس آ جاتا ہے، یا کوئی جو ہے آپ نے سائیکو پیشنٹ سنے ہوں گے، ہے نا، یعنی دماغ کی بیماریاں ہیں یا دماغ کی کمزوری ہے، یا کسی کی میرڈ لائف کے اندر، شادی شدہ زندگی کے اندر جو ہے خاندانی کشمکش ہوتی ہے، یا کسی کو نشے کی لت لگ جاتی ہے، ڈرگ ایڈکٹ ہو جاتا ہے، وہ کسی کے اندر شدید تناؤ، ٹینشن، ڈپریشن، شراب نوشی، اس طریقے کے، یا کسی کو کیا ہے جرم و سزا، یہ ایسے کیا ہے پرابلمس ہیں، تو ان کا مطالعہ کرنا، ان کی تشخیص کرنا اور علاج معالجے سے ان کو کیا کرنا ہے صحیح کرنا، یہ آتا ہے ہمارا طبی نفسیات کے اندر کلینیکل سائیکالوجی۔ ان مسائل کی تشخیص کے لیے طبی ماہرین نفسیات اپنے لیول پہ کیا کرتے ہیں، وہ معلومات کو جمع کرتے ہیں۔ یعنی کہ جس طریقے سے ڈاکٹر ہے، اس کے پاس جب پیشنٹ جاتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں، ان کا پورا جو معلومات ہوتی ہیں وہ کیا کرتے ہیں جمع کرتے ہیں، مطلب ان کا انٹرویو ٹائپ میں وہ لیتے ہیں، ان کے خاندان کے بارے میں، دوست احباب کے بارے میں کیا کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ تو اس طریقے سے جو بھی پیشنٹ ہے، جو بھی موکل ہے، اس کے مسئلے کو حل کرنے میں کیا ہوتی ہے، مدد ملتی ہے، اور اس طریقے سے وہ نفسیاتی تھیراپی کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو طبی ماہر نفسیات عموماً دواخانے اور کمیونٹی ہیلتھ سینٹر میں کام کرتے ہیں، یا تو پھر وہ پریکٹس بھی کرتے ہیں، پرائیویٹ پریکٹس وہ کرتے ہیں، اور یہ نفسیات کی سب سے بڑی ضمنی شاخ ہے۔ کویشچن آئے گا آپ کو، نفسیات کی سب سے بڑی ضمنی شاخ کون سی ہے؟ وہ ہے طبی نفسیات، یعنی کلینیکل سائیکالوجی۔ اب نیکسٹ ہے ہمارا تیسری، وہ ہے صلاح کاری کی نفسیات، جسے ہم کیا کہتے ہیں، کاؤنسلنگ سائیکالوجی۔ کاؤنسلنگ سائیکالوجی نفسیات کی یہ شاخ طبی نفسیات سے مشابہ ہے۔ جس طریقے سے طبی نفسیات ہم نے کلینیکل سائیکالوجی دیکھا، اسی کی طرح ہوتا ہے یہ بھی، لیکن یہاں پر ماہر نفسیات جو ہے برتاؤ میں جو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں اسے کیا کرتے ہیں، حل کرنے میں رہنمائی کرتے ہیں، اور وہ فرد کو حالات سے مطابقت پیدا کرنے میں رہنمائی کرتے ہیں۔ کبھی کبھار ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کی زندگی کے اندر بہت زیادہ پرابلمس ہوتے ہیں، یا پیرنٹس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا پھر اور ادر کوئی ایسے مسائل آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے انسان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، ماحول سے بالکل کٹ جاتا ہے اور اپنے آپ کو ایڈجسٹ نہیں کر پاتا۔ تو یہ جو ماہرین نفسیات ہوتے ہیں، جو صلاح کار ماہرین نفسیات ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، ان کے فرد کے حالات سے مطابقت پیدا کرنے میں رہنمائی کرتے ہیں۔ آپ نے بھی بہت سارے جو ہے وہ ویڈیوز وغیرہ دیکھے ہوں گے جو کیا کرتے ہیں، لوگوں کو کریئر سے متعلق مشورے دیتے ہیں۔ تو یہ سب جو ہے ذاتی زندگی ہے اور کام کے متعلق جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، مسائل کو حل کس طریقے سے کرنا ہے اس کی صحیح صلاح دیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر جو ہے وہ دلچسپی پیدا ہوتی ہے، اپنے آپ کو لوگ جو ہے وہ پہچانتے ہیں۔ تو یہ ماہرین نفسیات جو ہوتے ہیں، یہ استعداد، دلچسپی اور شخصیت کی جانچ کی مختلف آزمائشوں کا کیا کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں۔ تو یہاں پر آج ہم نے جو ہے وہ اپلائیڈ سائیکالوجی یعنی اطلاقی نفسیات کے 3 ذیلی شاخیں، تعلیمی نفسیات،
طبی نفسیات اور صلاح کاری کی نفسیات کو ڈسکس کیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم جرائم کی نفسیات برائے کھیل کود اور صنعتی نفسیات کو دیکھیں گے۔ تو یہ تمام پوائنٹس کو اپنے نوٹ بک میں لکھیے، یاد کیجئے، اگر کوئی ڈاؤٹ ہے تو پوچھیے۔ اللہ حافظ۔